ऐसा लग रहा है कि मुज़ाकरात की आड़ में ज़मीनी जंग की तैयारियां की जा रही हैं। टाइम्स ऑफ इसराइल इस हवाले से क्या रिपोर्ट कर रहा है, राइटर्स, एक्सियोस के अंदर क्या खबरें सामने आ रही हैं, और मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से भी अपने फोर्सेस को अलर्ट रहने का कह दिया गया है। इसके अलावा ईरान की तरफ से बातें सामने आ रही हैं कि वो बहरीन के अंदर और मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर बहुत कुछ बड़ा कर सकते हैं। ये तमाम तर वो अब तक की अपडेट्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 27 मार्च 2026 और मैं हूं रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम टाइम्स ऑफ इसराइल की खबर ही को डिस्कस कर लेते हैं। टाइम्स ऑफ इसराइल ये लिखता है कि एक सालिस मुल्क के एहलकार ने टाइम्स ऑफ इसराइल को बताया कि सदर ट्रंप ज़मीनी ऑपरेशन का हुक्म देने की तरफ झुकाव रखते हैं। वाशिंगटन का ख्याल है कि ईरान इस फौजी दबाव के सामने झुक जाएगा और अमरीकी शराइत को कबूल कर लेगा। ट्रंप ईरान के साथ मुज़ाकरात को बहुत अच्छा जा रहा है ये कहकर हमलों की डेडलाइन 10 दिन बढ़ा चुके हैं। इस दौरान वो ईरान पर पावर प्लांट्स और एनर्जी सेक्टर पर हमलों को मुलतवी कर रहे हैं, जो वक्त खरीदने और तैयारियों का इशारा है। ये मेरे अल्फाज नहीं बल्कि टाइम्स ऑफ इसराइल के अंदर जो खबर सामने आई है, उर्दू तर्जुमा मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसके अलावा ये खबर क्या कहती है, अमेरिका हज़ारों फौजियों बाशमूल मैरीन्स और 82nd एयरबोर्न डिवीज़न को इलाके में भेज रहा है। उनका मुमकिना हदफ ईरान के अहम तेल बरामदी जजीरे खर्ग आइलैंड पर कब्जा करना है, जो ईरान के तकरीबन 90% खाम तेल की बरामदात का जरिया है। इससे अपनाए हुर्मुज़ खोलने और ईरान की माशी कमर तोड़ने का मंसूबा है। एक तो ये चीज़ है। बहुत कुछ और भी इस खबर के अंदर कहा गया है, लेकिन मैं आपको मेरा मकसद बताना था वो ये है कि अमेरिका की तरफ से ये जो 15 नुकात पेश किए गए थे ईरान को, और ऑफिशियली ईरान की तरफ से कहा गया कि हम इन 15 नुकात को नहीं तस्लीम करते, हम मानते ही नहीं है, क्योंकि अमेरिका इस पोजीशन में ही नहीं है कि वो अपनी कुछ कंडीशन ईरान के सामने रख सके। अलबत्ता जो कंडीशन अपने सामने रख सकता है वो ईरान है। अब जो सूरत हाल बन रही है, इसलिए अमेरिका के फैसला साज मुमकिन तौर पर ये मनसूबा बना रहे हैं कि क्यों ना हम ईरान के अंदर ज़मीनी कार्रवाई करें और ईरान ही के जो अहम जो इलाके हैं, अगर हम यहाँ पर ज़मीनी कार्रवाई करने में कामयाब हो जाते हैं, अपने कंट्रोल में ले लेते हैं, और बिलखुसूस वो इलाके, वो शहर जो ईरान की मईशत के नुक्ते नज़र से बड़ी अहमियत के हामिल हैं, तो फिर हम बेहतर एक पोजीशन में आ जाएंगे और ईरान से हम ये कहेंगे कि भाई अब तो हम तुम्हारे इन शहरों के ऊपर कंट्रोल कर चुके हैं, लिहाजा अब हमारी जो कंडीशन है वो तुम्हें माननी पड़ेगी, और उसके अंदर खित्ते के अंदर तमाम जो प्रॉक्सी तंजीमें हैं इन्हें ख़त्म करना पड़ेगा, इनकी फंडिंग को ख़त्म करना पड़ेगा, अपनी जो मिसाइल हदूद है इसे तकरीबन 100, 200, 300 किलोमीटर की रेंज तक लाना पड़ेगा, हज़ारों वाले मामले के ऊपर जाना ही नहीं पड़ेगा, यूरेनियम की अफजूदगी को मुकम्मल तौर के ऊपर डिसमेंटल ख़त्म करना पड़ेगा, और इस तरह की जो दीगर जो शराइत हैं फिर करना पड़ेगा। और इस चीज़ के लिए ईरान तभी उसी सूरत में कन्विंस हो सकेगा या मान सकेगा जब हम ईरान के अपने ही उनके इलाके जो है कंट्रोल में ले लें। तो ये एक मनसूबाबंदी जो है वो आपको नज़र आती है, जो इस खबर से मैं समझ सका हूँ। इसके अलावा जो पेंटागन है, वजारत दिफा अमेरिका की, उनके बकौल 10,000 मजीद अमरीकी जो फ़ौजी हैं वो भी इस खत्े के अंदर भेजने की मनसूबाबंदी की जा रही है, ताकि ये जो ज़मीनी ऑपरेशन है इसको कामयाब बनाया जा सके और तब तक एक टाइम गेन किया जा सके। मुज़ाकरात की आड़ में ऐसी जो चीज़ें हैं मुबैना तौर पर वो होती हुई आपको नज़र आ रही हैं। इसके अलावा एक और जो खबर हमारे सामने आ रही है वो है फाइनेंशियल टाइम्स की, और ये खबर क्या कह रही है मुत्तहिदा अरब अमारात के हवाले से। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट, मुत्तहिदा अरब अमारात अपने हुर्मुज़ खोलने के लिए कसीर अल कौमी बहरी टास्क फोर्स में शामिल होने का फैसला कर लिया है। और फाइनेंशियल टाइम्स रिपोर्ट के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमरीका और दीगर मगरबी इत्तेहादियों को बताया है कि वो अपने हुर्मुज़ को दोबारा खोलने के लिए एक कसीर अल कौमी बहरी टास्क फोर्स का हिस्सा लेगा। UAE का वाज़ेह मौक़िफ़ है कि UAE ने अमरीका और मगरबी ममालिक को अपने फैसले से आगाह कर दिया है। अबू ज़ेबी इस टास्क फोर्स में फ़ाल तौर पर शामिल होने के लिए तैयार है और अपनी बहरिया को भी तैनात करने का इरादा रखता है। अब नए हुर्मुज़ सिक्योरिटी फोर्स का मनसूबा UAE दर्जनों ममालिक को कायल करने की कोशिश कर रहा है, ताकि एक वसी फोर्स जो है वो कायम की जा सके। इस फोर्स का बुनियादी मकसद अब नए हुर्मुज़ को ईरानी हमलों से महफूज बनाना और तजारती जहाज़ों को महफूज एस्कॉर्ट या हिफाजती जो इक़दामात के साथ उन्हें अपनी मंजिल तक पहुँचाना है। ये तमाम तर वो सहूलत है, यानी कि UAE की तरफ से अमेरिका को ये पैगाम दे दिया गया है कि आपने अपने हुर्मुज़ के लिए जो अपनी नेवी, अपनी फ़ोर्स को भेजना है, उसके अंदर हम भी अपना हिस्सा डालेंगे और हम भी अपनी नेवी को भेजेंगे, ताकि वो भी आपके साथ मिलकर जो है वो शाना बशाना लड़े और ईरान के कंट्रोल से अपना हुर्मुज़ जो है वो छीन सके या उसका कंट्रोल जो है वो ख़त्म किया जा सके। और ना सिर्फ UAE अपनी मैन पावर
اپنے وسائل دے رہا ہے بلکہ وہ دیگر ممالک سے بھی رابطہ کر رہا ہے جن کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہیں مغربی دنیا کے ساتھ، کہ آپ کو بھی اپنی فورس جو ہے وہ یہاں پر بھیجنی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مغربی دنیا اس فیصلے کے اوپر یا متحدہ عرب امارات کے اس خواہش کے اوپر وہ کیا کہتے ہیں، کیونکہ امریکہ کو تو وہ پہلے انکار کر چکے ہیں، تو کیا یو اے ای کو بھی وہ انکار کریں گے یا نہیں کریں گے، یہ باہر آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن یہاں پر ایک اور سوال بھی یہ جڑا ہوا ہے، کیا متحدہ عرب امارات کے پاس اتنے وسائل اتنی طاقت ہے؟ یو اے ای کی جو نیوی ہے ظاہر ہے وہ تو ایک محدود قسم کی ہے، لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ وسائل سے مالا مال یہ ملک ہے، تو ان کے پاس جتنے بھی جو سسٹم ہے، جدید اکوپمنٹ ہے، وہ ان کے پاس موجود ہے۔ لیکن پھر یہاں پر یہ بھی سوال آتا ہے کہ امریکہ ہی کی طرف سے یو اے ای کو بھی سارے کے سارے جو اکوپمنٹ ہیں، ویپنز ہیں، وہ دیے گئے ہیں، تو جب امریکہ آزادانہ طور کے پر یا تنہا جا کر اپنا ہرمز کے پر اس نے کنٹرول اپنا برقرار نہیں رکھ پا رہا، تو پھر یو اے ای کیا کر لے گا اس کے شامل ہونے سے؟ تو یہ سوال بھی باہر اپنی جگہ کے پر موجود ہے۔ ایک اور جو چیز ایران کے حوالے سے ہمارے سامنے آ رہی ہے، آخری جو چیز ہے خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، کہ اگر زمینی جنگ ایران کے اوپر آ جاتی ہے یا شروع کی جاتی ہے تو ایران نے اپنے کون کون سے کارڈ کو محفوظ رکھا ہوا ہے۔ ایران کے ایک تجزیہ کار ہے، انہوں نے سرکاری ٹی وی پر بیٹھ کر کہا، ان کا نام ہے مرتضیٰ سمیاری، یہ کہتے ہیں کہ اگر ایران کے اوپر زمینی جنگ کا ارادہ بنایا گیا عالمی طاقتوں کی طرف سے، خطے کے ممالک نے بھی اس کے اندر تعاون کیا، تو ایران کا جو منصوبہ ہے وہ بحرین کے حوالے سے ہے اور متحدہ عرب امارات کے حوالے سے۔ اگر راس الخیمہ کی بات کریں تو ایران سے تقریباً 100 سے 200 کلومیٹر تک کا یہ فاصلہ بنتا ہے۔ بحرین کے اگر جو کوسٹل ایریاز ہیں، جو ساحلی پٹی والے علاقے، اگر ان کا فاصلہ ایران سے دیکھا جائے تو یہ تقریباً 100 سے 150 کلومیٹر تک کے بنتے ہیں، اور اسی حوالے سے ایران نے وقتاً فوقتاً جو ہے وہ اپنی مشقیں وہ ہمیشہ سے کرتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ لیکن اب ایسے لگ رہا ہے کہ ایران کے تجزیہ کار کا یہ کہنا ہے کہ اگر ایران کے اوپر زمینی جنگ کو مسلط کیا جاتا ہے تو پھر ہم اپنی زمین کا تو دفاع کریں گے، لیکن ہم متحدہ عرب امارات کے اندر، راس الخیمہ کے اندر اور پھر بحرین کے جو ساحلی علاقے ہیں یہاں پر بھی اپنا کنٹرول سنبھالیں گے۔ یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ بحرین سے متعلق ایران کا جو نقطہ نظر رہا ہے وہ یہ رہا ہے کہ یہ ہمارا ملک ہے، یعنی کہ ایران نے اسے کسی زمانے میں اپنا صوبہ بھی ڈکلیئر کیا تھا ایک، اور لیکن چونکہ اس وقت 1957 کی غالباً یہ بات ہے، لیکن اس وقت پھر ایک ریفرنڈم بھی کروایا گیا تھا اور معاملات بڑے پیچیدہ بھی رہے۔ اس وقت شاہ کی حکومت تھی ایران کے اندر، پھر شاہ کی طرف سے یہ کہا گیا کہ بحرین کے لوگوں کا ایک ریفرنڈم کروا لیتے ہیں، یا پھر یہ معاملہ سارا اقوام متحدہ کے اوپر چھوڑ دیا گیا تھا کہ جو بحرین سے متعلق اقوام متحدہ فیصلہ کر لے ایران وہ قبول کر لے گا۔ تو بحرین کے عوام کا ایک ریفرنڈم بھی کروایا گیا اور بحرین کے عوام نے یہ چنا کہ ہم ایک آزاد ریاست کے طور کے پر ہی رہنا چاہتے ہیں، اور پھر اسی کی بدولت جو ہے وہ ملک آیا، کیونکہ اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ یہ جو پورا بحرین ہے یہ برطانیہ کے کنٹرول میں تھا، اور جب ایران اس کو اپنا صوبہ ڈکلیئر کرتا تھا تو برطانیہ کو یہ بات اچھی نہیں لگتی تھی، تو جب برطانیہ یہاں سے نکلا اسی کے بعد شاہ نے اس کو ایران کے اندر ضم کرنے کے بجائے یہ کہہ دیا کہ ہم یہ معاملہ اقوام متحدہ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں، اور اقوام متحدہ نے ایک الگ ملک کی جو بنیاد ہے وہ رکھی، یہ کہہ کر کہ یہاں کی جو عوام ہے وہ الگ ملک چاہتے ہیں۔ اس کے بعد 1979 کے بعد ایران کے اندر جو انقلاب آیا، اس کے بعد سے لے کر ابھی تک یہ نقطہ نظر ہے کہ بحرین بھی ہمارا ہی حصہ ہے، تو اسی لیے ایران کی جو فورسز ہیں وہ وقتاً فوقتاً اس حوالے سے کچھ جو فوجی مشقیں ہیں وہ بھی کرتے رہتے ہیں، اور یہی وہ وجہ ہے کہ ایران کے تجزیہ کار کی طرف سے بھی کہا گیا کہ اگر ایسا ہوا تو ہمیں ایک موقع بھی مل سکتا ہے، اور پھر ہم راس الخیمہ اور دیگر جو بحرین کی جو ساری پٹی ہے، جو جگہ ہیں، یہاں پر ہم ایکٹیویٹیز جو ہے وہ اپنی بڑھائیں گے، اور انہی تمام تر چیزوں کو، خدشوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بحرین کی طرف سے بھی اپنی فورسز کو الرٹ کیا گیا ہے، اور مسلسل ان کی جو نیوی ہے وہ بھی اب گراؤنڈ کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہے، تاکہ اپنی زمین کے تحفظ کے لیے کہ یہ ایسا نہ ہو کہ ایران ہم پر زمینی کارروائی کر لے۔ تو یہ صورتحال اب آپ کو ساری کی ساری جو ہے وہ زمینی کارروائی کے اوپر اسی سے متعلق خبریں آپ کو بہت تیزی کے ساتھ ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں، ابھی تک تو مذاکرات کے لیے کوئی چیز طے نہیں ہوئی ہے، ثالثی پیغام رسانی کا سلسلہ جاری و ساری ہے، لیکن ابھی حتمی طور کے اوپر مذاکرات شروع نہیں ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران مذاکرات کی کن نکات کے اوپر ٹیبل کے اوپر آتا ہے، لچک دکھائے گا یا اسی طرح اپنے موقف کو برقرار رکھے گا، امریکہ کیا کہتا ہے، ان تمام تر چیزوں کے بعد بہرحال یہ معلوم ہو سکے گا کہ صورتحال آپ کو کہاں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لیکن فی الحال کی صورتحال آپ کو زمینی کارروائی کی حد تک بہت سی ایسی خبریں ہیں جو انڈیکیٹ کر رہی ہیں۔ یہ تمام تر وہ اپڈیٹس ہیں، چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جو آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی